أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إيمان کیا ہے اس کا جواب اور اس کی تفسیر قرآن پاک سے معلوم کرتے ہیں یعنی اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھتے ہیں دیکھتے ہیں کہ وہ ہمیں قرآن پاک کے ذریعے کیا جواب دیتے ہیں خواتین حضرات اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ کیا جو مومن ہیں وہ نافرمان کے برابر ہو سکتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ اس بات کا جواب دیتے ہیں کہ وہ برابر نہیں ہو سکتے آئیں اس بات کو قرآن پاک میں دیکھتے ہیں سورہ سجدہ آیت 18 پارہ نمبر 21 تو کیا جو مومن ہے اس کے برابر ہے جو نافرمان ہے وہ برابر نہیں ہو سکتے خواتین حضرات آپ نے سورہ سجدہ کی آیت 18 کا ترجمہ سنا آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ کیا مومن یعنی ایمان والا اور اللہ تعالیٰ کے نافرمان برابر ہو سکتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ برابر نہیں ہو سکتے خواتین حضرات آج ہم قرآن پاک سے دیکھیں گے کہ ایمان کسے کہتے ہیں یا ایمان کا کیا مطلب ہے ہم ایمان کو کس طرح جان سکتے ہیں خواتین حضرات آج میں نے ایمان کے حوالے سے جن آیات کا انتخاب کیا ہے ان آیات میں ایمان کے بارے میں سوال موجود ہے کہ ایمان کیا ہے اور پھر اس سوال کا جواب بھی موجود ہے کہ ایمان کو ہم کس طرح جان سکتے ہیں ان آیات میں جس طرح رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کو جانا ہے اسی طرح ہم بھی جانیں گے تو ایمان کو جان لیں گے پہچان لیں گے ان آیات میں اللہ تعالیٰ قرآن پاک کو روح کہتے ہیں روح ایسی چیز ہوتی ہے جو کسی کو نظر نہیں آتی پھر اللہ تعالیٰ قرآن پاک کو روشنی کہتے ہیں اور روشنی وہ چیز ہے جو سب کو نظر آتی ہے خواتین حضرات ان آیات میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے اپنے حکم سے ایک روح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف وحی کی یعنی روح وہ چیز ہے جو کسی کو نظر نہیں آ سکتی تھی مگر جب اسے اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف وحی کیا تو اس روح کو اللہ تعالیٰ نے روشنی بنا دیا اس روشنی میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کو جانا کہ ایمان کیا ہے اور قرآن پاک کو بھی جانا کہ اللہ تعالیٰ کی کتاب کیا ہے پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم اپنے غلاموں میں سے جس کو چاہتے ہیں اس روشنی سے ہدایت دیتے ہیں خواتین حضرات آئیں ان باتوں کو قرآن پاک میں دیکھتے ہیں جو ابھی میں نے آپ سے بیان کی ہیں سورہ شورا آیات 52 تا 53 پارہ نمبر 25 اور اس طرح ہم نے اپنے حکم سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف ایک روح وحی کی اس سے پہلے آپ نہیں جانتے تھے کہ ایمان کیا ہے اور کتاب کیا ہے لیکن ہم نے اس کو روشنی بنا دیا کہ ہم اس سے اپنے غلاموں میں جسے چاہتے ہیں ہدایت دیتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے شک سیدھے راستے کی طرف ہدایت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے راستے کی طرف ہدایت کرتے ہیں جو زمین اور آسمانوں کی تمام چیزوں کا مالک ہیں یاد رکھو کہ سارے کام اللہ تعالیٰ کی طرف ہی لوٹتے ہیں خواتین حضرات آپ نے سورہ شورا کی آیات 52 اور 53 کا ترجمہ سنا آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف ایک روح وحی کی اس سے پہلے آپ نہیں جانتے تھے کہ کتاب کیا ہوتی ہے اور ایمان کیا ہوتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے اس روح کو روشنی بنا دیا جس کی روشنی میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتاب اور ایمان کو جانا پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم اپنے غلاموں میں سے جسے چاہتے ہیں اس روشنی سے ہدایت دیتے ہیں اور بے شک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدھے راستے کی طرف ہدایت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے راستے کی طرف ہدایت کرتے ہیں جو زمین اور آسمانوں کی تمام چیزوں کا مالک ہے خواتین حضرات آپ نے دیکھا
کہ قرآن پاک کا علم ایک روح تھا جو کسی کو نظر نہیں آ سکتا تھا. اس روح کو اللہ تعالیٰ نے جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف وحی کیا تو اس کو روشنی بنا دیا, یعنی قرآن پاک کو روشنی بنا دیا. اس روشنی میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جانا کہ کتاب کیا ہوتی ہے اور ایمان کیا ہوتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم اپنے غلاموں میں سے جسے چاہتے ہیں اس روشنی سے ہدایت دیتے ہیں, یعنی اب قیامت تک آنے والے لوگوں میں سے جو انسان یہ جاننا چاہے گا کہ ایمان کیا ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی کتاب کیا ہوتی ہے, وہ اس روشنی سے ہی ہدایت حاصل کریں گے. خواتین حضرات, ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے والے ہیں. جس طرح رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک کی روشنی میں ایمان اور کتاب کو جانا ہے, اسی طرح اگر ہم بھی جانیں گے تو ہم بھی ہدایت حاصل کر لیں گے. بے شک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدھے راستے کی طرف ہدایت کرتے ہیں, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سیدھے راستے یعنی صراط مستقیم کی طرف ہدایت کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے راستے کی طرف ہدایت کرتے ہیں جو زمین اور آسمانوں کی تمام چیزوں کا مالک ہے. خبردار رہو کہ سارے کام اللہ تعالیٰ کی طرف ہی لوٹتے ہیں, یعنی تمام کام جو دنیا میں انجام پذیر ہوتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف جاتے ہیں اور ریکارڈ جمع ہوتا ہے. خواتین حضرات, ایمان کو جاننے کے لیے قرآن پاک کی طرف چلتے ہیں. آج میں نے جن آیات کا انتخاب کیا ہے, ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی اطاعت کرنے والے کو ایمان والے کہا ہے اور جو جھوٹ کی اطاعت کرتے ہیں انہیں کافر کہا ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ آئیں اسے قرآن پاک کی روشنی میں دیکھتے ہیں تاکہ ہم بھی ہدایت حاصل کر سکیں. سورہ محمد آیات 2-3, پارہ نمبر 26. اور جو لوگ ایمان لائے اور صالح عمل کرتے رہے اور ایمان لائے اس پر جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوا کہ وہی ان کے رب کی طرف سے سچ ہے, اللہ تعالیٰ ان کے گناہ دور کر دے گا اور ان کا حال درست کر دے گا. یہ اس لیے کہ جو لوگ کافر ہیں انہوں نے جھوٹ کی اطاعت کی, اور جو لوگ ایمان لائے انہوں نے اپنے رب کی طرف سے آئے ہوئے سچ کی اطاعت کی. اس طرح اللہ تعالیٰ لوگوں سے ان کی مثالیں بیان کرتا ہے. خواتین حضرات, آپ نے سورہ محمد کی آیات 2-3 تک کا ترجمہ سنا. آپ نے دیکھا کہ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے دو قسم کے لوگوں کو دکھایا ہے. ایک قسم کافر لوگوں کی ہے اور دوسری قسم ایمان والے لوگوں کی ہے. کافر وہ لوگ ہیں جو جھوٹ کی اطاعت کرتے ہیں, اور دوسری قسم ایمان والے لوگوں کی ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہونے والے قرآن پاک کو سچ مانتے اور اس کی اطاعت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے گناہ دور کر دے گا اور ان کی حالت کو درست کر دے گا کیونکہ یہ ایمان والے لوگ ہیں. خواتین حضرات, ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے کافر اور ایمان والے کی مثال بیان کر دی تاکہ لوگوں کو پہچان ہو جائے کہ وہ کافر ہیں یا ایمان والے ہیں. خواتین حضرات, آپ نے دیکھا کہ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے ایمان کی تفسیر اور تشریح مکمل بیان کر دی کہ جو لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والے قرآن پاک کو سچ مانتے اور اس کی اطاعت کرتے ہیں وہ ایمان والے ہیں, اور اللہ تعالیٰ ان کے گناہ مٹا دے گا اور ان کی حالت کو درست کر دے گا. خواتین حضرات, آئیں قرآن پاک کی طرف چلتے ہیں اور قرآن پاک سے دوبارہ ایمان کو دیکھتے ہیں. سورہ القصص آیت 47, پارہ نمبر 20. اگر ایسا نہ ہوتا کہ ان کے اعمال کی وجہ سے ان پر کوئی مصیبت نازل ہوتی پھر وہ کہنے لگے کہ اے ہمارے رب, تو نے ہماری طرف کوئی رسول کیوں نہ بھیجا تاکہ ہم تیری آیات کی اطاعت کرتے اور ایمان لانے والوں میں شامل ہو جاتے ہیں. خواتین حضرات, آپ نے سورہ القصص کی آیت 47 کا ترجمہ سنا. آپ نے دیکھا کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو بھیجنے کا مقصد بیان کیا ہے.
رسول اللہ تعالیٰ کا پیغام لاتے ہیں اور اس پیغام میں اللہ تعالیٰ کی آیات ہوتی ہیں جو وہ لوگوں تک پہنچاتے ہیں. جو لوگ ان آیات کی اطاعت کرتے ہیں وہ ایمان والے بن جاتے ہیں. اسی طرح رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہمارے پاس اللہ تعالیٰ کی آیات یعنی قرآن پاک لائے ہیں. اگر ہم قرآن پاک کی اطاعت کریں گے تو ہم بھی ایمان والے لوگوں میں شامل ہو جائیں گے. آتی نظرات, ہم نے قرآن پاک کی روشنی میں جانا کہ قرآن پاک کی اطاعت ہمیں ایمان والا بنائے گی. خواتین حضرات, آئیں قرآن پاک سے اسی طرح کی ایک اور مثال دیکھتے ہیں. سورہ طٰہٰ آیت 134 پارہ نمبر 16, اور اگر ہم انہیں اس سے پہلے عذاب سے ہلاک کر دیتے تو وہ یہ کہہ سکتے تھے کہ اے ہمارے رب, تو نے ہمارے پاس رسول کیوں نہ بھیجا کہ ہم ذلیل اور رسوا ہونے سے پہلے تیری آیات کی اطاعت کر لیتے. خواتین حضرات, آپ نے سورۃ طٰہٰ کی آیت 134 کا ترجمہ سنا. آپ نے دیکھا کہ اس آیت میں بھی رسول کو بھیجنے کے مقصد کو واضح کیا گیا ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس اللہ تعالیٰ کی آیات یعنی قرآن پاک لائے ہیں. اگر ہم قرآن پاک کی اطاعت کریں گے تو ہم اس دنیا میں بھی ذلیل و رسوا ہونے سے بچ جائیں گے اور آخرت میں بھی ذلیل و رسوا ہونے سے بچ جائیں گے, کیونکہ ہم اللہ تعالیٰ کی آیات کی اطاعت کرنے والے لوگ ہوں گے یعنی ایمان والے لوگ ہوں گے. خواتین حضرات, آئیں قرآن پاک کی طرف چلتے ہیں اور قرآن پاک کی روشنی میں دیکھتے ہیں کہ جو لوگ قرآن پاک کی اطاعت کریں گے اللہ تعالیٰ ان کو بخش دیں گے اور ان کے لیے بڑے اجر کی خوشخبری ہے. سورہ یاسین آیت 11 پارہ نمبر 22, بے شک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو صرف ان کو خبردار کر سکتے ہیں جو نصیحت یعنی قرآن پاک کی اطاعت کریں اور بغیر دیکھے اللہ تعالیٰ سے ڈریں. بس ایسے انسان کو بخشش کی اور بڑے اجر کی خوشخبری دے دیجئے. خواتین حضرات, آپ نے سورہ یاسین کی آیت 11 کا ترجمہ سنا. آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ بے شک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو صرف ان کو خبردار کر سکتے ہیں جو نصیحت یعنی قرآن پاک کی اطاعت کرے اور بغیر دیکھے اللہ تعالیٰ سے ڈرے. بس ایسے انسان کو بخشش کی اور بڑے اجر کی خوشخبری دے دیجئے. خواتین حضرات, آپ نے دیکھا کہ جو لوگ قرآن پاک کی اطاعت کریں گے اور بغیر دیکھے اللہ تعالیٰ سے ڈریں گے, ایسے انسان کو قرآن پاک کے ذریعے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بخشش کی اور بڑے اجر کی خوشخبری سنا دی ہے. یعنی ایسے لوگوں کے گناہ بخش دیے جائیں گے اور ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے. خواتین حضرات, اب آپ کو میں قرآن پاک سے جو آیت سنانے والی ہوں, اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جو لوگ قرآن پاک کے علم کے علاوہ کسی اور کے خواہشوں کی اطاعت کریں گے انہیں اللہ تعالیٰ سے کوئی بھی نہیں بچا سکتا. آئیں اس بات کو قرآن پاک میں دیکھتے ہیں. سورہ رعد آیت 37 پارہ نمبر 13, اور اس طرح ہم نے قرآن پاک کو حکم بنا کر عربی میں نازل کیا ہے. اس علم کے آنے کے بعد اگر آپ نے ان کے خواہشات کی اطاعت کی تو آپ کو اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں نہ کوئی ولی ملے گا نہ بچانے والا. خواتین حضرات, آپ نے سورہ رعد کی آیت 37 کا ترجمہ سنا. آپ نے دیکھا کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کو حکم کہا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اور اس طرح ہم نے قرآن پاک کو حکم بنا کر عربی میں نازل کیا ہے. اس علم کے آنے کے باوجود اگر آپ نے لوگوں کے خواہشات کی اطاعت کی تو آپ کو اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں نہ کوئی ولی ملے گا نہ بچانے والا. خواتین حضرات, اگر ہم قرآن پاک کی اطاعت کریں گے تو قرآن پاک کے ذریعے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بخشش کی اور بڑے اجر کی خوشخبری دے چکے ہیں. اگر ہم نے قرآن پاک کی اطاعت نہ کی تو ہمیں اللہ تعالیٰ سے بچانے والا کوئی نہیں ہوگا. خواتین حضرات, اب آپ کے سامنے میں جو آیت سنانے والی ہوں
اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی اطاعت کا حکم دیا ہے اور کسی بھی ولی کی اطاعت نہ کرنے کا حکم دیا ہے۔ آئیں اس بات کو قرآن پاک میں دیکھتے ہیں، سورہ اعراف آیت 3 پارہ نمبر 8، جو تمہارے رب کی طرف سے تمہاری طرف نازل کیا گیا ہے اس کی اطاعت کرو، اور اس کے علاوہ اور ولیوں کی اطاعت نہ کرو، تم بہت ہی کم نصیحت قبول کرتے ہو۔ خواتین حضرات، آپ نے سورہ اعراف کی آیت نمبر 3 کا ترجمہ سنا، آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ قرآن پاک کی اطاعت کرو اور اس کے علاوہ دوسرے ولیوں کی اطاعت نہ کرو۔ خواتین حضرات، اگر ہم قرآن پاک کی اطاعت کرنے والے ہوں گے، یعنی ایمان والے ہوں گے، تو ہم صرف قرآن پاک کی ہی اطاعت کریں گے اور قرآن پاک کے علاوہ کسی ولی کی اطاعت نہیں کریں گے۔ خواتین حضرات، آئیں قرآن پاک کی طرف چلتے ہیں اور وہ آیت دیکھتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کو روشنی کہا اور قرآن پاک کی اطاعت کا حکم دیا۔ جو لوگ قرآن پاک کی اطاعت کریں گے وہ کامیاب ہونے والے لوگ ہیں۔ سورہ اعراف آیت 157 کا آخری حصہ پارہ نمبر 9، بس جو لوگ اس پر ایمان لائے اور اس کی حمایت اور مدد کی اور اس روشنی کی اطاعت کی جو اس کے ساتھ نازل کی گئی ہے، وہی لوگ کامیابی پانے والے ہیں۔ خواتین حضرات، آپ نے سورہ اعراف کی آیت 157 کے آخری حصے کا ترجمہ سنا، آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو لوگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے اور اس کی حمایت اور مدد کی اور اس روشنی کی اطاعت کی جو اس کے ساتھ نازل کی گئی ہے، تو وہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں۔ خواتین حضرات، آپ نے دیکھا کہ قرآن پاک کی اطاعت کرنا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت اور مدد ہے۔ قرآن پاک کی اطاعت کرنا سے ہی ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے بنتے ہیں۔ اگر ہم قرآن پاک کی اطاعت نہیں کرتے تو گویا ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان ہی نہیں لائے، اور جو لوگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں گے اور اس روشنی کی اطاعت کریں گے جو اس کے ساتھ نازل کی گئی ہے، وہی لوگ کامیابی پانے والے ہیں۔ خواتین حضرات، اب آپ کے سامنے میں جو آیت سنانے والی ہوں، اس آیت میں اللہ تعالیٰ باپ دادا کے راستے پر چلنے والوں کو قرآن پاک کی اطاعت کا حکم دے رہے ہیں، سورہ لقمان آیت 21 پارہ نمبر 21، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو نازل کیا ہے اس کی اطاعت کرو، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو اس کی اطاعت کریں گے جس پر باپ دادا کو پایا ہے، کیا اگر شیطان انہیں جہنم کے عذاب کی طرف ہی بلاتا ہو؟ خواتین حضرات، آپ نے سورہ لقمان کی آیت 21 کا ترجمہ سنا، آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو لوگ باپ دادا کے راستوں پر چلنے والے ہوتے ہیں، خواتین حضرات، ایسے لوگ ہر دور میں ہوتے ہیں اور آج کے دور میں بھی ہیں جو فرقوں پر قائم ہیں، یہ لوگ باپ دادا کے راستے پر چلنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو نازل کیا ہے اس کی اطاعت کرو، یعنی قرآن پاک کی اطاعت کرو، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو اس کی اطاعت کریں گے جس پر باپ دادا کو پایا ہے، اگرچہ شیطان انہیں جہنم کے عذاب کی طرف ہی بلاتا ہو۔ خواتین حضرات، آپ نے دیکھا کہ اگر ہم قرآن پاک کی اطاعت نہیں کریں گے اور باپ دادا کے راستے کی اطاعت کریں گے، تو شیطان ہمیں عذاب کی طرف بلا رہا ہے، عذاب میں لے جانے والا ہے۔ خواتین حضرات، آئیں قرآن پاک سے ایک اور آیت دیکھتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو اور بدکار لوگوں کو دکھا رہے ہیں، سورہ مومن آیت 58 پارہ نمبر 24، اندھا اور دیکھنے والے برابر نہیں، اور جو لوگ ایمان لائے اور صالح عمل کرتے رہے وہ اور بدکار برابر نہیں ہیں،
مگر تم لوگ بہت کم غور کرتے ہو۔ خواتین حضرات، آپ نے سورہ مومن کی آیت 58 کا ترجمہ سنا۔ آپ نے دیکھا کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے دو قسم کے لوگوں کو دکھایا ہے، وہ لوگ جو ایمان لائے یعنی جو قرآن پاک کو سچ مانتے اور اس کی اطاعت کرتے ہیں، وہ اور بدکار برابر نہیں ہیں۔ اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک اور مثال بھی دی کہ اندھا اور دیکھنے والے برابر نہیں، یعنی جو ایمان والے ہیں یعنی قرآن پاک کی اطاعت کرنے والے ہیں وہ دیکھنے والے ہیں، اور جو دوسرے لوگ ہیں وہ بدکار ہیں اور اندھے ہیں۔ خواتین حضرات، آئیں قرآن پاک میں دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے بارے میں کیا فرما رہے ہیں۔ سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 9، پارہ نمبر 15، بے شک یہ قرآن تو وہ ہدایت دیتا ہے جو سب سے سیدھی ہے، اور ایمان لانے والوں کو خوشخبری دیتا ہے کہ ان کے لیے یقیناً بہت بڑا اجر ہے۔ خواتین حضرات، آپ نے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 9 کا ترجمہ سنا۔ آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ بے شک یہ قرآن تو وہ ہدایت دیتا ہے جو سب سے سیدھی ہے، اور ایمان لانے والوں کو یعنی جو قرآن پاک کی اطاعت کرنے والے ہیں ان کو خوشخبری دیتا ہے کہ ان کے لیے یقیناً بہت بڑا اجر ہے۔ خواتین حضرات، آئیں قرآن پاک سے دیکھتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن پاک صرف اس لیے نازل کیا ہے تاکہ آپ ان پر وضاحت کر دیں ان اختلافات میں جس میں لوگ پڑے ہوئے ہیں۔ آئیں اس بات کو قرآن پاک میں دیکھتے ہیں، سورہ النحل آیت 64، پارہ نمبر 14، اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہ کتاب صرف اس لیے نازل کی ہے تاکہ آپ ان اختلافات کی حقیقت ان پر کھول دیں یعنی وضاحت کر دیں جس میں یہ پڑے ہوئے ہیں، اور یہ کتاب ایمان لانے والوں کے لیے ہدایت اور رحمت ہے۔ خواتین حضرات، آپ نے سورہ النحل کی آیت 64 کا ترجمہ سنا۔ آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن پاک صرف اس لیے نازل کیا ہے تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں پر ان اختلافات کی وضاحت کر دیں جس میں لوگ پڑے ہوئے ہیں، اور یہ کتاب ایمان لانے والوں کے لیے ہدایت اور رحمت ہے۔ خواتین حضرات، اگر ہم اپنے اختلافات کو قرآن پاک سے ختم کریں گے تو ہم ہدایت حاصل کر لیں گے، کیونکہ ہم ایمان والے لوگ ہوں گے یعنی قرآن پاک کی اطاعت کرنے والے لوگ ہوں گے۔ خواتین حضرات، اب آپ کے سامنے میں جو قرآن پاک سے آیت سنانے والی ہوں، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کو فرقان کہا ہے، یعنی سچ اور جھوٹ میں فرق کرنے والی کتاب، یعنی قرآن پاک قیامت تک آنے والے لوگوں میں سچ اور جھوٹ میں فرق کرنے والی کتاب ہے۔ سورہ فرقان آیت 1، پارہ نمبر 18، بڑی بابرکت ہے وہ ذات جس نے اپنے غلام پر فرقان نازل کیا، یعنی سچ اور جھوٹ میں فرق کرنے والی کتاب نازل کی تاکہ وہ سارے عالم کو خبردار کرنے والا بن جائے۔ خواتین حضرات، آپ نے سورہ فرقان کی آیت نمبر 1 کا ترجمہ سنا۔ آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر فرقان نازل کیا ہے، یعنی سچ اور جھوٹ میں فرق کرنے والی کتاب نازل کی ہے تاکہ وہ سارے عالم کو خبردار کرنے والا بن جائے، یعنی قیامت تک لوگ سچ اور جھوٹ میں فرق کرنے والی کتاب قرآن پاک ہے، اور وہ لوگ اپنے اختلافات اس قرآن پاک کے ذریعے دور کریں گے، اس طرح لوگ ہدایت حاصل کریں گے اور ایمان والے بنیں گے، کیونکہ وہ قرآن پاک کی اطاعت کرنے والے لوگ ہوں گے۔ خواتین حضرات، اب آپ کے سامنے میں جو آیت سنانے والی ہوں، اس آیت میں اللہ تعالیٰ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہیں کہ آپ اس پیغام کو پہنچا دیجئے، اب صرف وہی ہلاک ہوں گے
جو نافرمان لوگ ہوں گے. آئیں اس بات کو قرآن پاک میں دیکھتے ہیں. سورہ احقاف آیت 35 کا آخری حصہ, پارہ نمبر 26. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پیغام کو پہنچا دیجئے, اب صرف وہی ہلاک ہوں گے جو نافرمان لوگ ہوں گے. خواتین حضرات, آپ نے سورہ احقاف کی آیت 35 کے آخری حصے کا ترجمہ سنا. آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں کہ آپ کا کام اللہ تعالیٰ کے پیغام کو پہنچا دینا ہے, یعنی اللہ تعالیٰ کی آیات کو پہنچا دینا ہے. اب صرف وہی لوگ ہلاک ہوں گے جو اس پیغام کے نافرمان ہوں گے. خواتین حضرات, اب آپ کے سامنے میں جو قرآن پاک سے آیت سنانے والی ہوں, اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمہ پیغام پہنچا دینا ہے, یعنی قرآن پاک پہنچا دینا ہے, اور اللہ تعالیٰ کے ذمہ حساب لینا ہے. آئیں اس بات کو قرآن پاک میں دیکھتے ہیں. سورہ رعد آیت 40 کا آخری حصہ, پارہ نمبر 13. تو بے شک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذمہ پیغام کو پہنچا دینا ہے اور ہمارے ذمہ حساب لینا ہے. خواتین حضرات, آپ نے سورہ رعد کی آیت 40 کے آخری حصے کا ترجمہ سنا. آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمہ پیغام کو پہنچا دینا ہے, یعنی اللہ تعالیٰ کی آیات کو پہنچا دینا ہے, یعنی قرآن پاک کو پہنچا دینا ہے, اور ہمارے ذمہ اس قرآن پاک کا حساب لینا ہے, اس پیغام کا حساب لینا ہے. خواتین حضرات, اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ایمان لانے کے لیے جو مثال دی ہے وہ فرعون کی بیوی کی دی ہے اور حضرت مریم علیہ السلام کی دی ہے. اگر جس طرح یہ عورتیں ایمان لائی ہیں, اب قیامت تک آنے والے لوگ ان کی طرح ایمان لائیں گے. یہ اللہ تعالیٰ کی باتوں کو سچا ماننے والی تھی, یعنی حضرت مریم علیہ السلام انجیل کی باتوں کو سچا ماننے والی تھی اور پہلی کتابوں کی تصدیق کرنے والی تھی, جبکہ فرعون کی بیوی تورات کو سچا ماننے والی تھی اور پہلی کتابوں کی تصدیق کرنے والی تھی. آئیں ان باتوں کو قرآن پاک میں دیکھتے ہیں. سورہ تحریم آیات 10 تا سوری 11 تا 12, پارہ نمبر 28. اس طرح اللہ تعالیٰ ایمان والوں کے لیے فرعون کی بیوی کی مثال دیتا ہے. جب اس نے دعا کی, اے میرے رب, میرے لیے جنت میں اپنے پاس ایک گھر بنا دے اور مجھے فرعون اور اس کے عمل سے بچا لے اور مجھے ان ظالم لوگوں سے نجات دے دے. اور دوسری مثال مریم بنت عمران کی ہے, جس نے اپنی عصمت کو محفوظ رکھا, ہم نے اس میں اپنی روح پھونک دی, اس نے اپنی رب کی باتوں کو اور کتابوں کو سچا مانا اور وہ فرما برداروں میں سے تھی. خواتین حضرات, آپ نے سورہ تحریم کی آیات 11 تا 12 تک کا ترجمہ سنا. آپ نے دیکھا کہ فرعون کی بیوی اور حضرت مریم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی باتوں کی فرما بردار تھی, یعنی اللہ تعالیٰ کی باتوں کو سچا مانتی تھی اور پہلی کتابوں کی تصدیق کرنے والی تھی. یہ دونوں عورتیں اللہ تعالیٰ کی فرما بردار تھیں. خواتین حضرات, اللہ تعالیٰ نے دونوں عورتوں کی مثال ہمارے لیے بیان کی ہے. اب ہم بھی اسی طرح ایمان لائیں گے, یعنی قرآن پاک کو سچا مانیں گے, اس کی فرما برداری کریں گے, اس کی اطاعت کریں گے اور پہلی کتابوں کی تصدیق کریں گے, تو ہم بھی ایمان والے ہوں گے. خواتین حضرات, اب آپ کے سامنے میں جو آیات سنانے والی ہوں, ان آیات میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک آنے والے لوگوں کو
ایمان لانے کا طریقہ سکھا رہے ہیں، یعنی قرآن پاک پر بھی ایمان لانا اور پہلی کتابوں پر بھی ایمان لانا۔ آئیں ان باتوں کو قرآن پاک میں دیکھتے ہیں۔ سورہ البقرہ آیات 136 تا 137، پارہ نمبر 1، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دو کہ ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے اور اس کتاب پر جو ہماری طرف نازل کی گئی، اور جو ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام اور ان کی اولاد پر نازل کی گئی، اور جو موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام اور دوسرے نبیوں کو ان کے رب کی طرف سے دی گئیں، ہم ان میں سے کسی میں فرق نہیں کرتے اور ہم تو اسی کے فرما بردار ہیں۔ پھر اگر وہ اس طرح ایمان لائے جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایمان لائے ہیں تو وہ بھی ہدایت پا گئے، اور اگر وہ پھر جائیں تو بے شک وہ ضد میں ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ان کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ کافی ہے۔ اور وہ سننے والا علم والا ہے۔ خواتین حضرات، آپ نے سورہ البقرہ کی آیات 136 اور 137 کا ترجمہ سنا۔ آپ نے دیکھا کہ ان آیات میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک آنے والے لوگوں کو ایمان لانے کا طریقہ سکھا رہے ہیں۔ جس طرح ان آیات میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لائے ہیں اور اپنی زبان سے اقرار کیا ہے، اب قیامت تک آنے والے لوگ اس طرح ایمان لائیں گے تو وہ بھی ہدایت پائیں گے، اور جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر ایمان نہیں لائیں گے، یعنی اگر وہ اس سے پھر جائیں یعنی مرتد ہو جائیں، تو وہ لوگ بے شک ضد میں پڑ گئے ہیں اور ان کے مقابلے کے لیے اللہ تعالیٰ کافی ہے۔ خواتین حضرات، جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ایمان نہیں لائیں گے تو ان کے مقابلے کے لیے اللہ تعالیٰ کافی ہے۔ خواتین حضرات، آپ نے دیکھا کہ ہم قرآن پاک سمیت پہلی کتابوں میں فرق نہیں کریں گے اور ہم صرف اللہ تعالیٰ کے فرما بردار بن کر رہیں گے۔ اس طرح رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لائے ہیں، اگر ہم بھی اسی طرح ایمان لائیں گے تو ہم بھی ہدایت پا لیں گے۔ خواتین حضرات، اب آپ کے سامنے میں جو آیات سنانے والی ہوں، ان آیات میں بھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک آنے والے لوگوں کو ایمان لانا سکھا رہے ہیں۔ آئیں اپنی آیات کی طرف چلتے ہیں۔ سورہ آل عمران آیات 84 اور 85، پارہ نمبر 3، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دو کہ ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے اور جو کتاب ہماری طرف نازل کی گئی اس پر ایمان لائے، اور اس پر جو ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام اور ان کی اولاد پر نازل ہوا، اور جو موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام اور دوسرے نبیوں کو ان کے رب کی طرف سے دیا گیا، ہم ان میں سے کسی ایک میں فرق نہیں کرتے اور ہم اسی کے فرما بردار ہیں، اور جو کوئی فرما برداری یعنی اسلام کے سوا کسی اور دین کو چاہے گا تو وہ اسے ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا اور آخرت میں وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا۔ خواتین حضرات، آپ نے سورہ آل عمران کی آیات 84 تا 85 تک کا ترجمہ سنا۔ آپ نے دیکھا کہ ان آیات میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک آنے والے لوگوں کو ایمان لانے کا طریقہ سکھا رہے ہیں۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے اور قرآن پاک پر ایمان لائے، اور جو پہلے رسولوں کو کتابیں دی گئی ان پر ایمان لائے، اور دوسرے نبیوں کو کتابیں دی گئی ان پر ایمان لائے، اور ہم ان میں سے کسی کتاب میں فرق نہیں کرتے اور ہم تو اللہ تعالیٰ کے فرمانبردار ہیں، اور جو کوئی اللہ تعالیٰ کی فرمانبرداری
यानी इस्लाम के सिवा कोई और दीन चाहेगा तो वो उससे हरगिज कबूल नहीं किया जाएगा और आखिरत में वो नुकसान उठाने वालों में से होगा। खातिन हजरात, अब आपके सामने मैं जो आयात सुनाने वाली हूँ, इन आयात में जिन्नात के एक ग्रोह का जिक्र है। ये जिन्नात का ग्रोह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर ईमान लाया है और फिरौन की बीवी और हजरत मरियम अलैहि सलाम की मिसाल के मुताबिक ईमान लाए हैं, यानी कुरान पाक पर ईमान लाए और पहली किताबों की तस्दीक की। आए कुरान पाक की तरफ चलते हैं, सूरह अहकाफ आयात 29-32 पारा नंबर 26। और जब हमने जिन्नात के एक ग्रोह को आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की तरफ मतवज्जो किया, जिन्होंने कुरान सुना, फिर जब वो आपके पास हाजिर हुए तो उन्होंने कहा खामोश हो जाओ। फिर जब वो ख़त्म हुआ तो वो अपनी कौम के पास खबरदार करने वाले बनकर गए, कहने लगे ऐ हमारी कौम, बेशक हमने एक किताब सुनी है जो मूसा अलैहि सलाम के बाद नाजिल हुई है, जो अपने से पहली किताबों की तस्दीक करती है और सच्चे और सीधे तरीके की हदायत करती है। ऐ हमारी कौम, अल्लाह ताला की तरफ बुलाने वाले को कबूल कर लो और उस पर ईमान ले आओ। अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाह माफ कर देगा और तुम्हें दर्दनाक अजाब से बचा लेगा। और जो अल्लाह ताला की तरफ बुलाने वाले को कबूल नहीं करेगा तो वो ज़मीन में अल्लाह ताला को आजिज़ नहीं कर सकते और अल्लाह ताला के सिवा उसका कोई वली नहीं होगा। यही लोग खुली गुमराही में हैं। खातिन हज़रात, आपने सूरह अहकाफ की आयात 29-32 तक का तर्जुमा सुना। आपने देखा कि इन आयात में जिन्नात के गुरु ने कुरान पाक को सुना और फिर वो खबरदार करने वाले बनकर अपनी कौम की तरफ गए और उन्होंने कहा कि ऐ हमारी कौम, बेशक हमने एक किताब सुनी है जो मूसा अलैहि सलाम के बाद नाजिल हुई है, जो अपने से पहली किताबों की तस्दीक करती है और सच्चे और सीधे तरीके की हदायत करती है। ऐ हमारी कौम, अल्लाह ताला की तरफ बुलाने वाले को कबूल कर लो, यानी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कबूल कर लो। खातिन हज़रात, जो लोग रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए तरीके पर ईमान लाएंगे, जिस तरह जिन्नात ईमान लाए हैं, जिस तरह फिरौन की बीवी और मरियम अलैहि सलाम ईमान लाए हैं, अगर हम भी इसी तरह ईमान लाएंगे तो हमने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कबूल कर लिया तो अल्लाह ताला हमारे गुनाह माफ़ कर देंगे और हमें दर्दनाक अजाब से बचा लेंगे। अगर हमने जिन्नात के ग्रोह के तरीके पर, रसूल सल्लम के तरीके पर और मरियम अलैहि सलाम और फिरौन की बीवी के तरीके पर ईमान ना लाए, यानी पहले किताबों की तस्दीक भी ज़रूरी है और मौजूदा किताब पर भी ईमान लाना ज़रूरी होता है। इस तरह अगर हम ईमान लाएंगे तो हमने रसूल सल्लम को कबूल किया। अगर हम इस तरह ईमान ना लाए और रसूल सल्लम को कबूल ना किया तो हम ज़मीन में अल्लाह ताला को आजिज़ नहीं कर सकते और अल्लाह ताला के सिवा हमारा कोई वली नहीं होगा और हम ही वो लोग होंगे जो खुली गुमराही में पड़े होंगे। खातिन हजरात, आपने देखा कि ईमान लाने का तरीका ये है कि मौजूदा किताब के साथ पहली किताबों की भी तस्दीक की जाए, यानी हम ईमान वाले उस सूरत में बनेंगे जब हम कुरान पाक पर ईमान लाएंगे और पहली किताबों की तस्दीक करेंगे तो हम ईमान वाले होंगे। ये जिन्नात के ग्रोह का तरीका भी था, ये रसूल सल्लम का तरीका भी था और ये मरियम अलैहि सलाम और फिरौन की बीवी का तरीका भी था।
اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک کی روشنی میں ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.